अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम है अल्लाह बख्श और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल देसी व्लॉग्स। मैं पाकिस्तान के खूबसूरत और तारीखी मकामात की सैर करता हूं और ये खूबसूरत लम्हात आपके साथ शेयर करता हूं। टेक्सला सीरीज़ की आज की चौथी नंबर वीडियो में मैं आपको खुशामदीद कहता हूं। आज मैं टेक्सला के जिस मकाम पे मौजूद हूं इसे धर्मा राजी का स्तूपा और खानका कहा जाता है। धर्मा राजी का, जिसे द ग्रेट स्तूप ऑफ टेक्सला भी कहा जाता है, ये एक स्तूप है और एक खानगाह है जो कि टेक्सला शहर के करीब वाक़ है। इसे तीसरी सदी कबल मसीह में बुद्ध के बाक़ियात के ऊपर बनाया गया था। बुद्ध की जो राख थी इसे यहाँ पर रखा गया था और इसी राख के ऊपर ये बड़ा स्तूप बनाया गया था और बाद में फिर स्तूप के साथ कुछ खानकाहें और खानकाह के साथ साथ कुछ राहिबों के और जो यहाँ पर स्टूडेंट्स पढ़ते थे, बुद्धिस्ट तालीम हासिल किया करते थे, उनकी रिहाइश गाहें भी शामिल थीं। ये स्तूप और यहाँ पर मौजूद खानकाहें टेक्सला के आसारों में शामिल हैं और इन्हें 1980 ईस्वी में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। धर्म राजी का धर्म राजा लफ्ज़ से अखज़ किया गया है और ये लक़ब गौतम बुद्ध को दिया गया था। और ये भी कहा जाता है कि अशोक, जो कि एक मौर्यन बादशाह थे, उसको भी इस लक़ब से जाना जाता था। इस स्तूपा को तीसरी सदी कबल मसीह में मौर्यन बादशाह अशोका ने बुद्ध की राख के ऊपर कायम किया था। कुषाण दौर में वसी पैमाने पर यहाँ तरक्की हुई, कई खानकाहें यहाँ पर कायम की गईं। 5वीं सदी ईस्वी में सफ़ेद हुड़ ने इस इलाके पर कब्ज़ा किया और इस मकाम को शदीद नुकसान पहुँचाया और ये इलाका आस्ते आस्ते वीरान होता चला गया। हुण हुक्मरान मिहिरा कुल्ला ने यहाँ पर मौजूद बुद्धिस्टों पर बहुत जुल्म किए। इसके दौर में हज़ारों खानकाहें तबाह की गई, बल्कि टेक्सला के अलावा करीबी शहर पेशावर को भी तबाह किया गया। 1913 ईस्वी में सर जोहन मार्शल ने इस मकाम की खोदाई की और इसकी खोदाई से पहले इस मकाम को बहुत दफ़ा लूटा गया और शदीद नुकसान भी पहुंचाया गया। सर जोहन मार्शल के मुताबिक इस मकाम पर बहुत बड़ी खंदक खोदी गई थी ताकि जो गौतम बुद्ध के मुक़द्दस तबरकात थे उनको लूटा जा सके। 1934 ईस्वी तक इस मकाम पर बहुत ज़्यादा खुदाई हो चुकी थी, जिसकी वजह से इस मकाम की अहमियत को समझने में मदद हासिल हुई। तो व्यूअर्स, ये थी इस मकाम की कुछ तारीख जो मैंने आपको बताई है। तो आइए इस मकाम को पूरी तरह विज़िट करते हैं और इसका जो आर्किटेक्चर है, जो मेन स्तूपा है या जो खानकाहें यहाँ पर मौजूद है, उसके बारे में आपको बताते हैं। मगर वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल देसी व्लॉग्स को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। इसके अलावा जिन लोगों ने सब्सक्राइब तो किया है मगर बेल आइकन को प्रेस नहीं किया, बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। चीन और शुमाल मगरबी खितों को मिलाने वाली शाहराह रेशम की एक शाख पे वाक़े टेक्सला का मकाम पहली से 5वीं सदी ईस्वी के दरमियान अपने उरूज पर था। इस मुतहरिक दौर की कहानियाँ यूनानी मौरखीन, चीनी और बुद्ध मत के ज़ायरीन की तहरीरों में मिलती हैं। टेक्सला के आसार कदीमा इस खिते में 5 सदियों पर मुहित शहरी तरक्की के अंदाज को ज़ाहिर करते हैं। टेक्सला के बाक़ियात में धर्मा राजी का कदीम तरीन और सबसे बड़ा पाया जाने वाला बुद्ध मत मजहबी मरकज़ है। बुद्धा के मुक़द्दस तबरकात को महफूज करने के लिए ये स्तूपा मौर्य बादशाह अशोक आज़म ने बनवाया था, जिसे बुद्ध मत की खिदमत के लिए धर्मराज के नाम से भी जाना जाता था। 40वीं सदी ईस्वी में आने वाले ज़िलज़िले के दौरान पत्थर के बड़े स्तूपा को शदीद नुकसान पहुंचा था और कुषाण दौर में इसे 2 मरतबा दोबारा तमीर किया गया था। महात्मा बुद्ध की ज़िंदगी की अक्कासी करने वाले पत्थर के मुजस्समे इस अजीम स्तूपा की ज़ीनत हुआ करते थे। इस मकाम पर छोटे स्तूपों से सोने, हाथी दांत और पत्थर के ताबूत और कई हिंद यूनानी सिक्के बरामद हुए हैं। इस मकाम पर इबादत गाहों को इंसानी और जानवरों के चूने से बने अलामात से सजाया गया था और यहाँ से बुद्ध मत की मिट्टी की मोहरें भी बरामद हुई हैं। इस जगह से हड्डियों के आसार भी मिले हैं जो आज भी बुद्ध मत के मानने वालों के लिए मुक़द्दस अहमियत रखते हैं। धर्मा राजी का टेक्सला में बुद्ध मत की सबसे पुरानी और बड़ी खानकाह और स्तूपा है, जो धर्मा नदी के किनारे वाक़ है।
یہ استوپا اور خانقاہ مہاتما بدھ کی متبرک راکھ پر موریہ خاندان کے عظیم مہاراجا اشوکا نے تعمیر کروائی۔ مہاراجا اشوکا بدھ مت کی بے بہا خدمات کی وجہ سے دھرم راجا کہلاتے تھے۔ اسی وجہ کی بنیاد پر اس استوپا کا نام بھی دھرما راجی کا رکھا گیا۔ بڑے گول استوپ کا قطر 39.9 میٹر اور گنبز کی موجودہ اونچائی 13.7 میٹر ہے، جو اندرونی طور پر ٹھوس چنائی سے تعمیر کیا ہوا ہے۔ استوپا کے گرد طواف کا راستہ پتھر کی سلوں سے بنایا گیا تھا۔ استوپا کو 40 عیسوی میں زلزلے سے شدید نقصان پہنچا۔ کشان دور حکومت میں اسے 2 دفعہ تعمیر اور مرمت کیا گیا تھا۔ مرکزی استوپا کے ارد گرد کا صحن بعد میں بنائے گئے چھوٹے گول منتی استوپوں، مستطیل اور مربع اشکال کی عبادت گاہوں اور مہاتما بدھ کے بڑے بڑے بت خانوں سے بھرا ہوا ہے، جو کہ بالترتیب پہلی صدی قبل مسیح سے تیسری صدی عیسوی اور پھر تیسری صدی عیسوی سے 5ویں صدی عیسوی کے دوران بنائے گئے تھے۔ منتی استوپوں سے سونے، پتھر اور ہاتھی دانت سے بنے ہوئے چھوٹے تبرکاتی تابوتوں کے علاوہ ساکا حکمرانوں مایس اور ایزس اول کے سکے بھی ملے ہیں۔ عبادت گاہیں چونے کے بنے ہوئے انسانی اور جانوروں کی مختلف اشکال کے مجسموں سے آراستہ ہیں۔ چند ایک میں سے مٹی کی مہریں ملی ہیں جن پر بدھ مت کے عقائد درج ہیں۔ عبادت گاہ نمبر G5 سے چاندی کا گول خروشتی میں لکھا پتھر ملا ہے، جس سے اس خانقاہ کا نام دھرما راجی کا ہونے کی تصدیق ہوتی ہے۔ ٹیکسلا کے تاریخی و ثقافتی مقامات غیر معمولی ثقافتی اہمیت کے حامل ہیں، جسے دنیا کی تمام اقوام تسلیم کرتی ہیں۔ اس غیر معمولی اور شاندار عالمی قدر کے نتیجے میں 1980 عیسوی میں اسے یونیسکو کی عالمی ثقافتی مقامات کی فہرست میں شامل کر لیا گیا تھا۔ عالمی ثقافتی مقامات دنیا کے تمام لوگوں سے تعلق رکھتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی علاقے سے ہوں۔ اس مقام کے عالمی ثقافتی ورثے کی حیثیت کو برقرار رکھنے کے لیے اس کی حفاظت کرنا ہماری اجتماعی ذمہ داری بھی ہے۔ استوپا کے جنوب میں ایک کھلے علاقے میں انسانی ڈھانچے دریافت ہوئے ہیں، جو غالباً ان راہبوں کی باقیات ہیں جو وائٹ ہن کی یلغار کے دوران قتل کیے گئے تھے۔ استوپا اور خانقاہ سرکپ کے تاریخی شہر سے تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہیں، جو کہ بدھ کے اس حکم کے مطابق ہیں جس میں انہوں نے کہا تھا کہ خانقاہیں بستیوں سے نہ تو بہت دور اور نہ ہی بہت قریب ہونی چاہیے۔ دھرم راجی کا استوپا ٹیکسلا کا سب سے بڑا استوپا ہے۔ مین استوپا اور چھوٹے استوپوں کے درمیان جو راہداری تھی، اسے پردکشنا کے مذہبی رسومات کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، یعنی لوگ استوپا کے ارد گرد چل کر عبادت کرتے تھے۔ استوپا کا اوپر والا گنبد ٹوٹ گیا ہے، لیکن اس کی بنیاد یا نیچے کا حصہ ابھی بھی محفوظ حالت میں ہے۔ استوپا کے مرکزی حصے میں داخل ہونے سے پہلے سرکپ سے آنے والے زائرین ایک بڑی عمارت سے گزرتے تھے، جہاں گوتم بدھ کی باقیات دکھائی جاتی تھی۔ مذہبی تقریبات کے دوران لبان جلایا جاتا تھا اور کمپلیکس کے راستے رنگین شیشے کے ٹائلز سے سجائے گئے تھے تاکہ عبادت کے لیے خوبصورت اور مقدس ماحول بنایا جا سکے۔ استوپا کے ارد گرد چھوٹے استوپے بنائے گئے تھے، جو کہ مرکزی استوپا کی تعمیر کے تقریباً 200 سال بعد تعمیر ہوئے اور غالباً ایک ہی سرمایہ کار کی مالی مدد سے بنائے گئے تھے۔ مزید استوپے سائٹ کے شمالی حصے میں مختلف سرمایہ کاروں کی طرف سے بنائے گئے تھے۔ یہ استوپ بدھ کی ہڈیوں کی باقیات کی وجہ سے مشہور ہیں۔ اس کی کھدائی سر جان مارشل نے کی اور استوپا کے بنیاد سے ایک چاندی کا تابوت بھی ملا تھا، جس پر قدیم خروشتی رسم الخط میں تحریر تھی۔ تحریر کے مطابق 78ویں عیسوی میں یورو ساکا نے بدھ کی ہڈیوں کو استوپا میں رکھوایا تھا۔ 2016 میں دھرم راجی کا استوپا کی 2 ہڈیوں کی باقیات 1 ماہ کے لیے سری لنکا بھیجی گئی تھی۔ یہ باقیات سری لنکا کے اہم مندروں میں نمائش کے طور پر رکھی گئی تھیں اور اس دوران تقریباً 93 لاکھ لوگوں نے انہیں دیکھا۔ ابتدائی دور میں راہبوں کے جو کمرے بنائے گئے تھے وہ ایک سیدھی قطار میں تھے۔ ہر کمرے کے سامنے ایک ورانڈا بھی موجود ہوتا تھا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ پرانی طرز تعمیر چھوڑ دی گئی
اس کی بجائے راہبوں کے کمرے چوکور یا مستطیل صحن کے گرد چاروں طرف بنائے جاتے تھے۔ یہ نئی طرز تعمیر اسٹوپا کی تعمیر کے تقریباً 300 سال بعد اپنائی گئی تھی۔ شمالی خانقاہ میں 2 صحن شامل تھے جو ایک بڑے اسٹوپا کے گرد بنائے گئے تھے۔ چھوٹا مشرقی صحن غالباً 13 راہبوں کے لیے مخصوص تھا۔ خانقاہ نمبر جی اسٹوپا کے مغرب میں واقع تھی۔ اس خانقاہ میں تقریباً 50 کمرے تھے جہاں راہب رہتے تھے۔ اس خانقاہ کے اندر بھی ایک اسٹوپا موجود تھا جو عبادت یا مذہبی مقاصد کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ یہ امکان ہے کہ یہ خانقاہ ایک سے زیادہ منزلوں پر مشتمل تھی۔ خانقاہ نمبر ایم سائٹ کے انتہائی شمالی مغربی حصے میں واقع ہے۔ اس خانقاہ کے اندر ایک چھوٹا صحن تھا اور اس صحن کے درمیان ایک اسٹوپا بنایا گیا تھا جو عبادت یا مذہبی سرگرمیوں کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ خانقاہ ایک لمبی عمارت یا رہائشی بلاک سے منسلک تھا جو شمال سے جنوب کی طرف پھیلا ہوا تھا۔ یہ بلاک ممکنہ طور پر راہبوں کے رہنے یا دیگر سرگرمیوں کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ خانقاہ کے جنوبی حصے میں 2 اسٹوپے تھے اور اب ان کی آثار باقی ہیں جنہیں محققین نے E1 اور E2 کے نام دیے ہیں۔